چلاؤ گولی چلا دو تو چلاؤ گولی چلا گا. اس سرکار کو استعفا دے دینا چاہیے. میں استعفا نہیں دے گا تو یہ تیز پرتاپ یادو جو لالو یادو کا پیدائش ہے. یہ پورے بہار میں آندولن کرنے کا کام کرے گا. ہر کسی مائیکل لال میں ہم سرکار سے کو چنوتی دینے کا کام کرتے ہیں. کہ سرکار کے منتری نے انہوں نے جو نام لینے کا جو کام کیا ہے کوئی دعوے کے ساتھ نہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ اسی جنتا دربار میں ایک مہیلا کے لیے ہم نے تھانہ پہ چڑھائی کرنے کا کام کیا.